زمانہ دوست ہو جائے تو بہت محتاط ہو جانا کہ اس کا رنگ بدلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ کوئی جو خواب دیکھو تو اسے فوراً بھلا دینا کہ نیندیں ٹوٹ جانے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ کسی کو دکھ دینا تو اتنا سوچ کر دینا، کسی کی آہ لگنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ بہت ہی معتبر ہیں جن کو محبت راس آ جائے، کسی کو راہ بدلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ نہیں ڈرتا میں کانٹوں سے مگر پھولوں سے ڈرتا ہوں، چبھن دے جائے جو دل کو میں ان باتوں سے ڈرتا ہوں۔ انا کا میں نہیں قائل، محبت ہے مجھے سب سے، جو دل میں بغض رکھتے ہیں میں ان اپنوں سے ڈرتا ہوں۔ مجھے تو نیند بھی اچھی نہیں لگتی حقیقت میں، دکھائیں خواب جو جھوٹے میں ان نیندوں سے ڈرتا ہوں۔ مجھے احساس ہے سب کا، میں سب کے کام آتا ہوں، مگر جو کینہ رکھتے ہیں میں ان رشتوں سے ڈرتا ہوں۔ میں بندہ ہوں خدا کا اور خدا کا خوف ہے مجھ کو، جو ڈرتے ہی نہیں رب سے میں ان بندوں سے ڈرتا ہوں۔ زمانہ دوست ہو جائے تو بہت محتاط ہو جانا کہ اس کا رنگ بدلنے میں ذرا سی دیر لگتی۔